अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड वेलकम टू सियासत मना है। हम आज बात करने के लिए आए हैं 90 फैसल सब्ज़वारी साहब के साथ, जिनकी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने एक काफ़ी एडवेंचरस पिछले 3 महीने गुजरने के बाद हमारे सियासी मैदान में फ़ाइनली डिसाइड किया कल कि वो हुकूमत का हिस्सा हो जाएंगे। हुकूमत का हिस्सा होते ही फ़ौरन बाद आपको आज के पूरे दिन के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने एक इंक्विजिटोरियल एक प्रोसीडिंग जो की थी सुओ मोटो कराची के हवाले से, कराची वायलेंस के हवाले से, उसका भी आपने तफसीली फ़ैसला या फिर तफसीली इन्वेस्टिगेशन की जो उनको एलिमेंट्स मिली उसके बारे में उन्होंने जो डिटेल्स फराहम की वो आपने सुनी। उसके बाद आज एक साजिश पुट टू रेस्ट हो गई कि सलमान भट्ट साहब ने ये मान लिया कि उन्होंने मेडन ओवर जानबूझ के खेला था, पैसे खाए थे। इससे पहले मोहम्मद आमिर साहब मान चुके हैं कि उन्होंने पैसे खाए थे, और मोहम्मद आसिफ साहब तो ये कह ही चुके थे कि मुझे तो प्रेशर में डाल के मेरे साथ ये सब कुछ हुआ था, लिहाजा एक साजिश कम हो गई पाकिस्तान की तारीख़ में, ये हुआ था, इन्होंने पैसे खाए थे। अब अगर आज के मौजू की तरफ चलें, फैसल सब्ज़वारी साहब हमारे साथ हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। फैसल साहब, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, जिसको पहले मुहाजिर कौमी मूवमेंट हुआ करती थी, फिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट होने के बाद ये इस रास्ते पे चली, यूनाइटेड मुत्तहिदा। फिर जब भी ये देखा गया लेटली जुल्फ़िकार मिर्ज़ा की रैंट्स के बाद और सारी जो आपके साथ सियासत हुई, आपने जो सियासत की, कि जब पुश कम्स टू शव तो आप वापस से मुहाजिर कौमी मूवमेंट बन जाते हैं और आपके जो स्टांस है वो वापस काफ़ी एथनिक हो जाता है। आप समझते हैं ये दुरुस्त है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल है। देखें, मैं कॉन्स्टिट्यूंसी बेस्ड पॉलिटिक्स भी करता हूँ, और सिर्फ मैं नहीं करता, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मौजूदा भी, साबका जितने भी रहे वो सब भी करते हैं। और जब जिसको अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी को रिप्रेजेंट करने की ज़रूरत पड़ती है तो करते हैं। अभी भी देखें, लोड शेडिंग के मसले के ऊपर एक बड़ी पार्टी जो है वो सिर्फ पंजाब की ही बात करती हुई नज़र आ रही है आपको। तो मेरे ख्याल में कॉन्स्टिट्यूंसी बेस्ड पॉलिटिक्स इज़ समथिंग एल्स, इट्स नॉट एथनिक। 10% पेट्रोल, 5% पेट्रोल महंगा होता है, आप हुकूमत छोड़ देते हैं। 1% सस्ता किया जाता है, आप हुकूमत का हिस्सा हो जाते हैं। हिस्सा होने के बाद 10% मज़ीद महंगा हो जाता है, आप हुकूमत के साथ रहते हैं। अब आपके पास अगर एक्सक्यूज़ नहीं है इस दफ़ा हुकूमत के साथ रहने की, तो ये लोड शेडिंग आपके लिए भी फिर एक एक्सक्यूज़ हो जाएगी। आप समझते हैं यू आर हियर टू स्टे, आप इस दफ़ा हुकूमत के साथ हैं, बाकायदा तौर पे साथ हैं, या बस ये एक अपॉर्चुनिटी का इंतज़ार है? दिसंबर में जब हमने हुकूमत छोड़ी थी 2010 में, तो उस एलामिये में पेट्रोलियम प्राइसेस एक जुज़ था उस डिसीजन का। लेकिन उसके फ़ौरन बाद जनवरी के पहले हफ्ते में जो सलमान तासीर साहब का सानिया हुआ है, तो हमने बड़ा कैटेगोरिकली आकर कहा था कि री अलाइनमेंट की ज़रूरत है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में। और हम ये समझते थे कि वो बहुत बड़ा सानिया था पाकिस्तान के नज़रियात पे, पाकिस्तान की बुनियादों के ऊपर, पाकिस्तान के मुस्तक़बिल पर। एंड वी वांटेड कि हम स्ट्रेंथन करें एक लिबरल अलाइंस को पाकिस्तान में। इसलिए हम वापस आए, वज़ीर आज़म साहब भी आए, उन्होंने जो वादे बात किए। अभी जो सूरत हाल है, वी वांट टू स्टे। आई डोंट नो वेदर वी आर हेयर टू स्टे और नॉट, लेकिन वी वांट टू। हम नहीं चाहते कि कोई इंस्टेबिलिटी क्रिएट हो, कोई गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो। यही वजह है कि गवर्नर साहब की वापसी से लेकर और अब तक हमें इल्म है कि निस्बतन गैर मकबूल, हमारे अपने हल्कों में भी अमंगस्ट आवर रैंक्स गैर मकबूल हमने फ़ैसले किए, बट वी प्रेफर्ड स्टेबिलिटी ओवर क्रेडिबिलिटी। शायद सियासत में मैं काम करूँगा, लोगों को आउटकम नज़र आएगा, और अगर इस्तेहकाम होगा, इस्तेहकाम की बुनियाद के ऊपर लोगों को समरात मिलेंगे तो साख दोबारा बनेगी। फैसल सब्ज़वारी साहब, गवर्नर ऑलमोस्ट इस्तीफ़ा दे देते हैं, इस्तीफ़ा फिर एक दफ़ा पूरा ही दे देते हैं। गवर्नर मोस्ट सक्सेसफुल, मोस्ट लॉन्ग टेन्योर जो है वो एक पूरा हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। आप आते हैं, आप जाते हैं, आते हैं, जाते हैं। आपके मिनिस्टर्स, जिनमें से अब आप एक वापस से हो गए हैं, यूथ अफेयर्स के आप मिनिस्टर हैं। मैं था यूथ अफेयर्स का, अभी वापस हो जाएंगे। मेरे पास पोर्टफोलियो नहीं है। आप मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को एक टाइटल मिलता है कि मुत्तहिदा कलबाजी मूवमेंट, एक स्टांस के ऊपर से इधर फिर वापस फ्लिप, आगे जिमनास्टिक्स आप लोग करते हैं। आप इफ़ेक्टिव काम कर पाते हैं, या एज अ मिनिस्टर आप जब आते हैं एक पोर्टफोलियो संभालते हैं तो बस अगली दफ़ा जाने की तैयारी हो रही होती है, जब जाते हैं तो आने की तैयारी हो जाती है? आपकी वजह से सूबाई लेवल पे जहाँ पे आपकी रिप्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे एक रेंच नहीं पड़ जाता सारे प्लान्स में कि जी मुत्तहिदा की मिनिस्ट्री है, इसमें तो कोई काम होना नहीं है, कभी आना है उन्होंने, कभी जाना है उन्होंने? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। मिनिस्ट्रियाँ प्रोविंशियल जो हैं हमने पहली दफ़ा ही छोड़ी इस दौर में, जो 27 जून को हमने इस्तीफ़े दिए थे। जहाँ तक काम होना ना होने की बात है, तो जो भी हमारे पास बराए नाम भी बहुत सारे महकमे थे, जिनमें एक मेरा महकमा भी था, उनका अगर आप परफॉर्मेंस चार्ट देख लीजिए और कंपैरिजन कर लें तो नज़र आ जाएगा कि जितना भी वक्त गुजारा है, जितने कम इख्तियारात और कम वसाइल के साथ गुजारा है, वहाँ परफॉर्म किया है। इसलिए कि लोगों को आंसरेबल हैं। और क्योंकि मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, मैं किसी सियासी खानवादे से तो ताल्लुक़ रखता नहीं, और मेरी जमात में तमाम के तमाम लोग, इसलिए हम अपनी नशिस्त और अपना जो भी मनसब हो उसको यही समझते हैं कि ये जाने के लिए, ये हमारे साथ हमेशा तो रहेगा नहीं। लेकिन सज़ाई साहब, फिर आप एक मंशूर होता है एक सियासी जमात का, वो उसको प्रेजेंट करती है, जैसे ये आपका इलाका है आजम 90 में,
یہاں کے لوگوں کو جو اس وقت باہر جن کے بچوں کی آواز آ رہی ہے, جو لوگ یہاں گھوم رہے ہوتے ہیں, کافی ایک سیف سیکیور انوائرمنٹ ہے یہاں پہ, آپ لوگوں کو ایک وعدہ دیتے ہیں کہ یہ ہمارے وعدے ہیں اور اس کے بدلے میں وہ آپ کو ووٹ دیتے ہیں. تو اس پیپر پہ یہ تو نہیں لکھا ہوتا نا سر کہ جی ہم 3 مہینے بعد اس بنیاد پہ حکومت چھوڑ دیں گے, اس بنیاد پہ آ جائیں گے, اس بنیاد پہ چھوڑ دیں گے. میرا مقصد سوال کا کچھ یہ ہے کہ آپ کے منشور کا حصہ کیا ہے کہ ہم مہاجر کی ایک سرٹن کریڈ کی ہم بس ہر طرح سے حفاظت کریں گے, جس کو ہم صحیح سمجھتے ہیں, جس طرح کو بھی ہم صحیح سمجھتے ہیں حفاظت کریں گے, یا پھر بس کچھ ہے کہ ہم کچھ کر کے دکھائیں گے, کچھ کریں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے خیال میں منشور میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہے کہ ہم چاہتے کیا ہیں اور ان کے سامنے ہم اپنا پورا پروگرام بھی رکھتے ہیں. اس پروگرام کو رکھنے کے ساتھ ساتھ جو بنیاد ہے, ہماری نظریاتی اساس ہے, جو بیسکس ہیں وہ سامنے ہیں, اور جب ہمیں موقع ملا جو ہم نے کام کیا وہ ہماری پروگریس ہے. یہ 3 چیزیں ہوتی ہیں جنہیں ہم لوگوں کے سامنے لے کر جاتے ہیں. صرف یہیں کی بات نہیں ہے, کیا گوجرا کے مسئلے ہوں, کیا سوات کے مسئلے ہوں, کیا وزیرستان کے مسئلے ہوں, ہم کیا لال مسجد کے مسئلے ہوں, ہم بڑے کلیئر ہیں, ہمارا ووٹر بڑا کلیئر ہے کہ ہم کرنا کیا چاہتے ہیں. جب ہمیں موقع ملا آیا, ہم کر پائے یا نہیں کر پائے, یہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے. اختیار جتنا بھی دیا گیا میرے خیال میں ہم نے وی ور ایبل ٹو ڈیلیور, کتنا بھی لمیٹڈ مینر میں ہمیں چیزیں دی گئیں. اس لیے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کہا, سیاسی خانوادوں کے لوگ ہیں, ہم جواب دیں لوگوں کو. ہمارے ہاں تو سٹنگ ممبرز آف نیشنل اسمبلی, ان کو ریزائن کرا دیا جاتا ہے اگر وہ پرفارم نہیں کر پائیں. پرفارمنس کے اوپر چیک ہے, لوگوں کو آنسریبل ہیں, وہ لوگوں کا ایکسس ہے پارٹی ہیڈ کوارٹرز تک. یہ بچوں کی آوازیں نہیں آ رہی ہیں, ان کے بڑوں کی آوازیں بھی پارٹی کے جو بڑے ہیں ان تک پہنچتی ہیں, اینڈ پارٹی ڈیسائڈز ہے. فیصل صاحب ٹھیک, بہت خوبصورت آپ کا, اس کے اوپر بھی آئیں گے, کراچی کی سپریم کورٹ کے اس سو موٹو نوٹس کے اوپر آتے ہوئے پھر اس پہ بھی بات کریں گے کہ آوازیں کس کی کیسے. سر لیکن پہلے ذرا یہ کہ آپ کی سیاست اور یہ بالخصوص پچھلے 9 مہینے کی سیاست کے اندر آپ کو لگتا نہیں ہے کہ بس اب آپ واقعی میں بس کراچی کی ہی جماعت ہیں, ملک کی تیسری بڑی جماعت بائی نمبر تو ہیں, لیکن 12 مئی کا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے جب آپ اپنے پر پھیلانے کی سوچتے ہیں, 12 مئی کا انسیڈنٹ اس کو کرٹیل کر دیتا ہے. وکی لیکس بتاتی ہے کہ آپ سب مان گئے ہیں کہ 12 مئی کے انسیڈنٹ کی وجہ سے آپ کو بہت نقصان ہوا ایک وفاقی سطح پہ. سر پھر آپ کے قائد جو ہیں وہ ایک اسپیچ کرتے ہیں جو کہ جواب ہوتا ہے ذوالفقار مرزا کی اسپیچ کا, جس کو آپ جواب نہیں کہتے. وہ کافی اینیمیٹڈ اسپیچ ہوتی ہے جس کے بعد اور اینیموسٹی فیول ہو جاتی ہے کہ جی یہ اینٹی پنجاب, ایک کراچی سینٹرک, سندھ سینٹرک چلیں, اگر کراچی سینٹرک نہیں تو آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ اب جب ڈسٹ سیٹل ہو گئی ہے, آپ واپس منسٹر ہو جائیں گے, آپ لوگوں نے دوستی کر لی ہے, اور یہ دوستی اب مارچ تک چلے گی یا اس کے بعد 20 سینٹ الیکشنز تک آپ کی اسٹرینتھ سینٹ میں بھی آ جائے گی, تو آپ کی سیاست بس اب کنفرم ہو گئی کہ جی کراچی کی سیاست ہے, کراچی بہت اہم ہے تو متحدہ بڑی اہم ہے. نہیں, پہلی بات تو اگین آئی وڈ ریٹریٹ کہ کانسٹیٹوئنسی بیسڈ پالیٹکس تو میں کرتا رہوں گا. جو میرے حلقے کے مسئلے ہیں, جو میرے حلقے کے ایک بڑے ایشوز ہیں, اس شہر سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں, ان کے لیے تو میں بات کروں گا, اور میرے خیال میں مجھے کرنی چاہیے. نہیں کروں گا تو لوگ مجھ سے اگلے انتخابات میں پوچھیں گے جناب ہم نے آپ کو ووٹ دیا ہے, آپ کیوں کراچی کے مسائل کی بات نہیں کر رہے. لیکن یہ مسئلہ یہ ہے سارا کہ آپ کو اگلے انتخابات میں لوگ پوچھتے نہیں ہیں, کیونکہ یہ نفرت کی بنیاد پہ جو سچویشنز ہوتی ہیں. دیکھیں میں آپ کو پھر بتاؤں, وہ آپ کو ہی ووٹ دیں گے, مہاجر آپ کو ووٹ دیں گے. فرکشن کسی کو لگتا ہوگا کہ شاید مجھے سوٹ کرتی ہے, لیکن مجھے سوٹ نہیں کرتی. آپ نے 12 مئی کا ریفرنس دیا, آپ نے 9 مہینے کی بات کی, میں 10 ماہ پرانی, میں آپ کو اپریل کی بات بتاتا ہوں. اپریل میں پنجاب میں ایک کنونشن کیا, لوگوں نے کہا, ہمارے ناقدین, ہمارے جو سیاسی دوست ہیں, کہ جناب کراچی سے لوگوں کو لا کے اتنا بڑا جلسہ لاہور میں کر لیا تھا. میں نے انہیں وہیں دعوت دی ٹیلی ویژن پروگرامس میں کہ آپ تو اس سے بڑے صوبے میں حکمران ہیں, آپ اس سے زیادہ لوگ لا کر کراچی میں جلسہ کر لیجئے. اتنے بڑے لوگوں کی موبلائزیشن, ہم تو ملے ہیں نا, جو راجن پور سے لوگ آئے, جو ڈیرہ غازی خان سے لوگ آئے, جو ملتان سے, لیا سے, سائیوال, نارووال, ہمارے دفاتر ہیں. اٹ مینس دیکھیں ہماری سیریسنس کیا ہے. سیریسنس میں صرف اف یو الاؤ می, سیریسنس یہ ہے کہ ایز اے پولیٹیکل پارٹی, اور اس پہ ہمیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ وی ریکوائر اے پیٹ آن اے بیک, کہ کراچی یونیورسٹی سے آل پاکستان مہاجر اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن شروع ہوتی ہے اور ایکسپینڈ کرتی ہے گلگت بلتستان میں جا کر الیکشن جیتے ہیں, جہاں کوئی اردو زبان جس کی مادری زبان ہو, جس کو مہاجر عرف عام میں کہا جاتا رہا ہو, وہ نہیں بستا. وی آر ایکسپینڈنگ, وی مین بزنس. پنجاب کے 34 اضلاع میں دفاتر ہیں, بلو بلڈ وہاں کے لوگ ہمارے آفس بیئررز ہیں. کراچی کی فرکشن, ایک لاش کا گرنا, ایک بس کا جلنا, کسی کو بھی سوٹ کرتا ہوگا, ایم کیو ایم کو سوٹ نہیں کرتا. اس پہ چلیں, میرا اختلاف ہے تھوڑا اس بات سے, اس کو میں کلیریفائی کروں گا, لیکن پہلے ذرا میں یہ کہہ دیتا ہوں,
آپ سمجھتے ہیں پنجاب کے اندر آپ نے جو حوالہ دیا سر، آپ کے قائد الطاف حسین صاحب آتے ہیں ٹیلی ویژن پہ اور پنجاب کے سیاستدان کا حوالہ دے کے یا پنجابی کا حوالہ دے کے وہ ایک گانا گاتے ہیں کہ جی برقعے میں رہنے دو. اس کے بعد خیال میں وہ تو ایک سیکنڈ، وہ اینیموسٹی اس کی وجہ سے، میں اگر پنجاب کا ہوتا اور میں اگر آپ کی سیاسی ہسٹری دیکھتے ہوئے، آپ کی لنگوسٹک ہسٹری دیکھتے ہوئے جس کو آپ پراؤڈلی کلیم کرتے ہیں کہ آپ مہاجر قومی موومنٹ ہوا کرتے تھے، ایسی بات سننے کے بعد میں تو آپ کو ووٹ نہیں دینے والا. اٹ ڈپینڈس. میرے خیال میں اگر مسلم لیگ نون کے لیڈروں کی جو جی ایچ کیو میں رات گئے ملاقاتیں تھیں، ان کے ریفرنس کو ایک لائٹر ٹون میں اگر الطاف بھائی نے ایلیبوریٹ کیا تھا، تو پنجاب میں مسلم لیگ نون سے اختلاف رکھنے والے بھی لاکھوں کروڑوں لوگ رہتے ہیں. سر اختلاف کرنے والے تو رہتے ہیں، انہوں نے ڈسلائک نہیں کیا ہوگا. نہیں، میرے خیال میں اس کا ایسا ریفرنس نہیں تھا. ان کی میجورٹی تو وہ پنجابی ہی تو ہیں سر، وہ ڈسلائک کرتے ہوں لیکن وہ انٹرنل سمجھیں گے اپنے معاملات کو. جب آپ ایک ایکسٹرنل اپنی بات دیٹ ریفرنس in respect of the meeting at GHQ had nothing to do with پنجاب اور پنجابی نظر آیا ہے نا سزائے. نہیں، میرا نہیں خیال. اچھا سر ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم یہ جو سپریم کورٹ کا آج فیصلہ آیا ہے اس کے اوپر بات کرنے کی کوشش کریں گے. فیصلہ کیا، انہوں نے ایک ڈسکرپشن دی ہے کہ جی ہم نے یہ اور یہ سنا. اس کے اندر JIT رپورٹس مینشنڈ ہیں اور بہت ساری بہت خطرناک رپورٹس مینشنڈ ہیں. اس کے اوپر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سیاست منا ہے. بیک ود یو آفٹر بریک.